अस्सलामुअलैकुम, मैं JK न्यूज से मैं हूँ मदी हाजिम। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। ये इलेक्शन हमारी बका का इलेक्शन है, हमने आज़ादी के बेस कैंप की हिफाजत करनी है। तहरीक इंसाफ कश्मीरियों को तकसीम करना चाहती है। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदरान। ये इलेक्शन 2021 का आपको और मेरा फैसला करेगा। और अहले मुजफ्फराबाद आपको कहता हूँ कि आज़ादी का बेस कैंप मुजफ्फराबाद में रखना है या उठाकर किसी और जगह इसको उठाकर फेंक देना आपने, यह आपकी जिम्मेदारी है। इस मनसब की वजह से जिसका मैंने हल्फ उठाया, मेरी कुछ मजबूरी हैं कि जिसकी वजह से जो बातें बिला वास्ता या बराह रास्त मेरे पास है मैं उसका अफशा न करूं, लेकिन आने वाले वक्त के बारे में आपको बताना चाहता हूं। खुदा को आज़म नाज़र जानकर आपको कहता हूं कि इस इमरान खान की मौजूदगी में रियासत जम्मू कश्मीर का ना उसकी इकाई महफूज है, ना आज़ाद कश्मीर महफूज है। चेयरमैन वज़ीर आज़म मुआयना अमल दरामद कमीशन जाहिद अमीन ने JK न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस बजट में शहर इक़्तिदार के लिए तरजीही बुनियादों और तरक्याती कामों के लिए फंड्स रखा गया है। अल्हम्दुलिल्लाह 1 अरब 25 करोड़ रुपए कैपिटल और डिवीजनल हेडक्वार्टर मुजफ्फराबाद के लिए खुसूसी तरक्याती पैकेज जो है ये इस बजट का हिस्सा बना है, बाज़ाब्ता हिस्सा बना है। और यानी इसका एक सेक्शन जो है कैपिटल है और दूसरा ये डिवीजनल हेडक्वार्टर भी है। तो इस एतबार से इसको 1 अरब 25 करोड़ का एक खुसूसी तरक्याती पैकेज दिया गया है। अब जो इसके अलावा सालाना तरक्याती प्रोग्राम मंजूर शुदा में जो चीज़ शामिल है वो है CMH मुजफ्फराबाद के अंदर 200 बेड्स का इजाफा होगा और एक ट्रामा सेंटर बनेगा और इसके लिए हुकूमत ने 75 करोड़ रुपए जो हैं वो मुख्तस कर दिए, मंजूर कर दिए हैं। फिर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है लोअर गली हमारी इस शहर में आमद के लिए और हमारी जो यूनियन कौंसिल गोजरा है उसकी मूवमेंट के लिए एक बहुत बड़ा संगीन मसला है और इसको सरे दस ये एक तो उस पर अभी शुरू है कि उसका ट्रीटमेंट कैसे होगा, उसकी स्टडी हो रही है, CDO कर रहा है। लेकिन बरारकोट बाईपास रोड जो है ये एक नई तजवीज़ हुई है और ये 11 किलोमीटर है। ये शार्ट ऑफ बरारकोट ये जाके नीचे उतरेगी और मूरी गोजरा में ये एक पुराने ट्रैक से ऊपर जाएगी और अराजी के मुआवजा जात समेत ये 38 करोड़ यानी 38 करोड़ 50 लाख रुपए की अप्रूव प्रोजेक्ट है। इसका मुजफ्फराबाद शहर को जो मानसेरा से आने जाने का हमारा सिलसिला बारिश में स्लाइड में डिस्टर्ब होता है, हमारी जो यूनियन कौंसिल गोजरा है उसकी जो मूवमेंट मुतासर होती है वो इससे एड्रेस होगी। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह एक RCC ब्रिज जो प्लेट से चेला बांडी को मिलाएगा, 156 मीटर लंबाई है इसकी और इसके लिए 28 करोड़ रुपए आज़ाद हुकूमत ने मंजूर कर दिए, मुख्तस कर दिए। इससे कबल जो है मल्ला शाह सुल्तान में शाह सुल्तान ब्रिज का काम जो है तेज़ी से जारी है, वो ब्रिज इसके अलावा है। मशहूर ज़माना जहलसाज बाबर ताज का कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू आसम शौकत पर PM हाउस के बाहर कातलाना हमला। मुहजाती तौर पर आसम शौकत इस हमले में महफूज रहे। पुलिस की आमद के साथ ही बाबर ताज मौका से फरार हो गया। मशहूर ज़माना जहलसाज और वेवार्ड फैक्ट्री के मालिक बाबर ताज का कमिश्नर इंडियन रेवेन्यू आसम शौकत पर कातलाना हमला। मुहजाती तौर पर आसम शौकत इस कातलाना हमले में महफूज रहे। बाबर ताज ने आसम शौकत पर हमला मजबूत कानूनी गिरफ्त की वजह से किया। ज़राए के मुताबिक कमिश्नर इनकम टैक्स ने बाबर ताज की गिरफ्तारी का हुक्म दिया, जिसके बाद हालात दोनों के दरमियान कशीदा हो गए और दोनों के दरमियान वज़ीर आज़म हाउस में लड़ाई शुरू हो गई। इत्तला के मुताबिक बाबर ताज ने कमिश्नर इनकम टैक्स पर हमला किया। दोनों के दरमियान हाथापाई हुई। मौका देखते ही बाबर ताज वज़ीर आज़म हाउस से भागने में कामयाब हो गया। याद रहे कि गुज़िश्ता 2-3 माह कबल बाबर ताज की जेलिस फैक्ट्री पर कमिश्नर इनकम टैक्स की जानिब से छापा मारा गया। छापे के दौरान फैक्ट्री से मुख्तलिफ किस्म के जेली सिगरेट बरामद करते हुए बाबर ताज के खिलाफ FIR दर्ज की गई, जिसके बाद बाबर ताज की गिरफ्तारी के लिए छापे भी मारे गए, मगर ताहाल वो गिरफ्तार न हो सका। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा मसला ये इलेक्शन है। अगर वफाक की तरफ से मदाखलत या धांधली की कोशिश की गई तो हम इलेक्शन के नताइज कबूल नहीं करेंगे। वजीर बरक़ियात राजा निसार। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा मसला जो है वो फेयर एंड फ्री इलेक्शन है। अब मैं नहीं कहता कि सारे इलेक्शन ही जो उसमें बड़ी धांधली हुई, लेकिन बाज़ इंतखाबात में जो है वो इस कदर धांधली हुई कि उसको नताइज को तस्लीम नहीं किया गया। और ये जमहूरी मुल्क में यहाँ पार्लिमानी निज़ाम हो, ये बड़ी बदनसीबी की बात होती है कि लोग उस इलेक्शन को तस्लीम न करें। तो इसका मतलब है कि लोगों का जो है ईमान अपना जो है ये एतमाद जमहूरी सिस्टम से उठ गया है।
یہ آزاد کشمیر میں جو ہے وہ الحمدللہ جب بھی پاکستان کی افواج نے کی نگرانی میں یا انہوں نے مطلب براہ راست بھی اس الیکشن میں ان کا مطلب رہا تو یہاں پہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے. اب ایک بات ضرور ہے کہ جو حکومت مرکزی پاکستان میں ہوتی ہے اس کو تھوڑا سا ایج حاصل ہوتا ہے جی کہ وہ یہاں کے ووٹر کو متاثر کر سکتے ہیں, لیکن اب یہ تاثر ختم ہو گیا بالکل ہی, اور یہ ختم ہو جانا چاہیے. لیکن آج اگر پی ٹی آئی والے اگر یہ کہے جی کہ نہیں مطلب جی ان کی مرکز میں حکومت ہے, ان کی خاص سندھ کے سارے تینوں صوبوں میں ان کی حکومت ہے, لیکن جو پاکستان میں انتخابات ہوئے ہیں 11 حلقوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ اس 11 حلقوں میں جو ہے وہ پی ٹی آئی ہاری ہے الیکشن حکومت ہونے کے باوجود, اور یہ دعویٰ کرنے کے باوجود کہ جو پوچھتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ایک ہی پیج پر ہیں. تو وہاں تو لوگوں نے اس پیج کا نہ احترام کیا, نہ وہ پیج وہاں پر اثر انداز ہوا. تو بابر تاج کا عاصم شوکت پر قاتلانہ حملہ. عاصم شوکت نے بابر تاج کے خلاف FIR درج کروا دی. پولیس نے بابر تاج کی فیکٹری پر چھاپا مار کر شراب کی بڑی مقدار اور 6 کارندے گرفتار کر لیے, جبکہ بابر تاج تاحال مفرور ہے. مشہور زمانہ جعلساز اور ویب وارڈ کے مالک بابر تاج کا کمشنر انلینڈ ریونیو عاصم شوکت پر قاتلانہ حملہ. قاتلانہ حملے میں عاصم شوکت معجزانہ طور پر محفوظ رہے. عاصم شوکت نے بابر تاج کے خلاف FIR درج کروا دی. بابر تاج کی فیکٹری پر پولیس نے چھاپا مار کر اسلحہ, شراب کی بھاری مقدار اور 6 کارندوں کو گرفتار کر لیا, جبکہ مرکزی ملزم کی تلاش تاحال جاری ہے. پولیس نے مرکزی ملزم کی گرفتاری کے لیے متعدد جگہ پر چھاپے بھی مارے, لیکن ملزم تاحال مفرور ہے. 25 جولائی ہماری فتح کا دن ہے. ہمارے بارے میں غلط اندازہ لگانے والوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ PTI حکومت بنائے گی. اقتدار میں آ کر احتساب کا پہیہ پوری قوت سے چلائیں گے. نامزد امیدوار اسمبلی راجہ منصور احمد. حلقہ کھاوڑہ میں تحریک انصاف آزاد کشمیر کے نامزد امیدوار اسمبلی راجہ منصور علی خان نے چودھری لطیف اکبر کے سابق PR افتخار اوان سمیت تھکیال ہاشمی ترک برادری کی سرکردہ شخصیات راجہ منصور کے قافلے میں شامل. شمولتی پروگرام کے موقع پر مرکزی ایوان صحافت میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نے کہا کہ 25 جولائی ہماری فتح کا دن ہے. ہمارے بارے میں غلط اندازے لگانے والوں کو اندازہ ہو جائے گا. کسی کو رتی برابر شک نہیں ہونا چاہیے کہ PTI حکومت بنائے گی. انہوں نے کہا کہ اقتدار میں آ کر احتساب کا پہیہ پوری قوت سے چلائیں گے. کھاوڑہ کے ترقیاتی فنڈ کی ہورد برگ کی مکمل تفصیلات موجود ہیں. سکیم خور احتساب سے نہیں بچ سکیں گے. حلقہ کھاوڑہ میں نیا نظام لائیں گے. آئندہ کھاوڑہ سے ٹھیکیداری نظام کے خاتمے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ میرا کوئی ٹھیکیدار نہیں ہوگا, ہر آدمی سے خود رابطہ رکھوں گا. وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے واضح کر دیا ہے کہ آزاد کشمیر میں مسلم کانفرنس سے کوئی اتحاد نہیں ہوگا. کھاوڑہ کے عوام یاد رکھیں کہ PTI بلا شرکت غیر کی حکومت بنائے گی. مسلم کانفرنس سے اتحاد کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے جس طرح کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کی بات کی ہے, اس طرح آج تک کوئی دوسرا لیڈر نہیں کر سکا. آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے اور تقسیم کی باتیں کرنے والے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. PTI کا منشور ہے کہ جو فیصلہ کشمیریوں کا وہی کشمیر کا ہے. بابر تاج کا عاصم شوکت پر قاتلانہ حملے کے خلاف محکمہ ان لینڈ ریونیو کے ملازمین کا احتجاج. ملازمین نے کہا کہ جب تک بابر تاج کو گرفتار نہیں کیا جاتا تب تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا اور تمام دفاتر بھی بند رہیں گے. ویب وارڈ کمپنی کے مالک بابر تاج کا کمشنر انڈین ریونیو چودھری عاصم شوکت پر قاتلانہ حملے کے خلاف انکم ٹیکس کے ملازمین بھی سراپا احتجاج بن گئے. انہوں نے تمام دفتری کام چھوڑ کر بابر تاج کی گرفتاری کے لیے مطالبہ شروع کر دیا. اس موقع پر مظاہرین نے کہا کہ جب تک بابر تاج کو گرفتار نہیں کیا جاتا تب تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا. انہوں نے کہا کہ ہم کمشنر انلینڈ ریونیو عاصم شوکت پر بابر تاج کے حملے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. پولیس کی چاہیے کہ وہ مفرور ملزم کو جلد سے جلد گرفتار کرے اور عاصم شوکت کو تحفظ بھی فراہم کیا جائے. دارالحکومت مظفر آباد میں امتحانات کے خلاف طلبہ سڑکوں پر نکل آئے. طلبہ نے وفاقی وزارت تعلیم اور محکمہ تعلیم کے خلاف شدید نعرہ بازی کی. طلبہ نے کہا کہ بغیر پڑھے ہم پیپر کیسے دے سکتے ہیں. پالیسی میکروں کو اپنی پالیسی تبدیل کرنی چاہیے. 55 دن سے بھی زیادہ کلاسز نہیں چلی اور یہ ہمیں پیپر کے حوالے سے بول رہے ہیں اور پیپر میں بھی بہت سے اسٹرکٹ ریسٹرکشن ہیں.
اب آپ خود ہی بتا سکتے ہیں کہ ہم کس طرح پیپر لیں. ہم پیپر نہیں دے سکتے، اس لیے ہم آپ کے سامنے باہر پروٹیسٹ کر رہے ہیں. تو باقی ہم تمام تر طلبہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس پروٹیسٹ میں شرکت کروائی. دن ہمارے رہتے ہیں پیپرز کو، انہوں نے ہمیں اسمارٹ سلیبس دیا. اسمارٹ سلیبس میں اگر 10 ٹاپکس ہیں، 10 میں سے 8 ٹاپک انہوں نے انکلوڈ کیے ہوئے ہیں، 2 چھوڑے ہوئے ہیں، یا 9 انکلوڈ کیے ہوئے ہیں، 1 چھوڑا ہوا ہے. ہم کیسے تیاری کر سکتے ہیں 10 دنوں میں اس پوری بکس کا، جس میں 2 پورا ہمارے 12 مہینے رکھتے ہیں تیاری کرنے میں، ہم 1 مہینے میں اس کی تیاری کیسے کر سکتے ہیں؟ اور باقی سارے بورڈ کے ایگزامز ہیں، ہماری پوری لائف کے سب سے امپورٹنٹ ایگزامینیشنز ہیں. آگے یونیورسٹی کی اپلیکیشنز دینی ہے، طلباء کی اتنی تیاری نہیں ہے کہ اچھی طرح ایگزامز دے سکیں تاکہ آگے یونیورسٹی میں ایڈمیشنز ہو سکیں. اور یہ صرف کسی 1-2 لڑکے کی بات نہیں ہے، پورے ملک کا یہ ایشو ہے. آج پورے پاکستان میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے کیے جا رہے ہیں کیونکہ ہمیں ایڈیکویٹ ٹائم نہیں دیا گیا پریپریشن کرنے کے لیے. سمپل سا ہمارا مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ اس کا کوئی سلوشن نکالیں. پالیسی میکرز ہم نہیں ہیں، پالیسی میکر اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کام ہے، وزارت تعلیم کا کام ہے ہمیں کسی طرح ریلیف پرووائڈ کریں. آخر پہ آگے 40-45 دنوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپر کی تیاری کی جائے. اگر پورے سال کی تیاری اگر 40-45 دنوں میں کی جاتی ہے تو یہ بتائیں. AJK نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے AJK نیوز مظفرآباد.